الأعلى العلي الوهاب. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فسل وسلم على سيدنا كما هو أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين. اللهم أنت خلقتنا وأنت تهدينا وأنت تطعمنا وأنت تسقينا وأنت تميتنا وأنت تحيينا. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ورب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يبلغنا إلى حبك. اے اللہ، اے اللہ، ہم ظاہر میں بندے، حقیقت میں بہت گندے ہیں. اے اللہ، ہمارے من کی گندگی دور فرما. اے اللہ، یہ ہاتھ اٹھائے جانے کے قابل نہیں، یہ زبان مانگنے کے قابل نہیں، یہ منہ دکھانے کے قابل نہیں، سر سے لے کر پیر تک گناہوں میں سنے ہوئے ہیں. اے اللہ، ہر انگ گناہ کر چکا ہے، رواں رواں گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے. میرے اللہ، تیری ہی نافرمانی کی ہے، تیرے علاوہ کون معاف کر سکتا ہے؟ مولا ہمیں معاف کر دے. اے بہت بخشنے والے، بہت نوازنے والے رب، اے بہت معاف کرنے والے رب، ہمیں بھی معاف فرما. مولا تیری تو شان ہے، انی لغفار لمن تاب، میں بہت معاف کرنے والا ہوں جو توبہ کرے. اے اللہ، ہم توبہ کرتے ہیں، ہمیں بھی معاف فرما، اور توبہ پر ہمیں استقامت نصیب فرما. اے اللہ، ہم صبح توبہ کرتے ہیں، شام کو ٹوٹ جاتی ہے، شام کرتے ہیں، صبح ٹوٹ جاتی ہے. اے میرے اللہ، ہمارا نفس اور شیطان اور بری عادتیں اتنی پختہ ہو گئیں کہ توبہ پر جمنے نہیں دیتی. میرے اللہ، تو ہماری اصلاح فرما، تو ہماری تربیت فرما، جیسے ماں اپنے بچے کی پیار سے تربیت کرتی ہے،
اے مولا ہماری بھی ایسے ہی تربیت فرما دے، اصلاح فرما دے۔ اے میرے اللہ، ہم بہت بگڑے ہوئے بندے ہیں، بہت نالائق بندے ہیں، تیرا کھا کے تیری ناشکری کرتے ہیں، تیری نعمتیں استعمال کر کے تجھے ہی آنکھیں دکھاتے ہیں۔ میرے اللہ، ہم سے زیادہ نالائق کون ہوگا؟ مولا معاف فرما دے، معاف فرما دے۔ اے اللہ، اب تو زندگی کا رخ بدل دے میرے مالک، بہت غفلت ہو گئی، بہت غفلت ہو گئی۔ اے اللہ، زندگی کا اکثر حصہ غفلتوں میں، نافرمانیوں میں، تیری بغاوتوں میں گزار دیا۔ اے اللہ، نہیں پتہ کتنے دن زندگی کے باقی ہیں۔ اے اللہ، ان میں تو اپنی رضا نصیب فرما دے۔ اے اللہ، ان میں تو اپنی یاد کی توفیق دے دے۔ اے اللہ، غفلت در غفلت ہو رہی ہے۔ اے اللہ، عمر بڑھتی جا رہی ہے اور اعمال میں کوتاہی ہوتی جا رہی ہے۔ میرے اللہ، اعمال کا شوق عطا کر دے، نیک اعمال کی توفیق دے دے۔ اے اللہ، ہر وقت اپنی یاد میں لگے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ اے میرے کریم آقا، یہ دل کب تک دنیا کی محبت میں غرق رہے گا؟ اے اللہ، کون سا دن آئے گا کہ دل تیری محبت میں سرشار ہوگا اور تیرے ماں سیوا کی محبت اس دل سے ختم ہوگی؟ اے اللہ، جلد وہ دن لے آ، جلد وہ دن لے آ کہ ہمارے دلوں میں تو آ جا، ہمارے دلوں پہ تو چھا جا، ہمارے دلوں میں تو سما جا۔ اے میرے پیارے اللہ، اپنا عشق عطا فرما، اپنی معرفت عطا فرما، اپنی ذات سے ذاتی تعلق نصیب فرما، اپنا قرب خاص عطا فرما۔ اے اللہ، معرفت کا مقام اعلیٰ ہمیں عطا فرما، اپنی یاد کی دھن دے دے، اپنی یاد کی دھن دے دے۔ اے اللہ، ہمیں اس حدیث کا مصداق بنا دے، اذکر اللہ حتی یقال انک مجنون۔ اللہ کو اتنا یاد کرو کہ لوگ دیوانہ کہنے لگے۔ اے اللہ، ہمیں بھی اپنی یاد میں ایسی دیوانگی عطا فرما، دیوانگی عطا فرما۔ میرے اللہ، ہمیں ان میں شامل فرما جنہیں دیکھ کے تو یاد آ جاتا ہے۔ اے اللہ، ہمیں ہدایت کی چابی بنا دے اور گمراہی کا تالا بنا دے۔ میرے اللہ، ہماری صلاحیتوں کو اپنے دین کی خدمت کے لیے قبول فرما، صلاحیتوں کے ضائع ہونے سے بچا لے۔ میرے اللہ، تیرے یہاں قابلیت نہیں چلتی، قبولیت چلتی ہے۔ میرے مولا، قبول فرما لے۔ اے اللہ، ہمیں ہماری نسلوں کو قبول فرما، نسلوں کو قبول فرما۔ اے اللہ، ہماری نسلوں کا مسئلہ بہت سنگین ہوتا جا رہا ہے۔ اے اللہ، ہماری نسلوں کے ایمان کی حفاظت فرما، خاص طور سے ہماری جوان بچیوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، دشمن کی نگاہیں اور دشمن کی پلاننگ بہت زبردست ہے، لیکن میرے اللہ، تو سب سے اچھا پلاننگ کرنے والا ہے۔ وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ اے اللہ، تو سب سے اچھی تدبیر کرنے والا ہے۔ مولا، ہمیں تدبیر سجھا دے کہ ہم اپنی بہنوں کا ایمان بچا سکیں۔ اے اللہ، وہ طریقہ ہمیں سکھا دے جس سے ہم تیرے دین کی صحیح نہج پر خدمت کر سکیں۔ میرے اللہ کریم آقا، لاوبالی پن کو دور فرما۔ مولا کریم، مولا کریم، انسانیت اور خاص طور سے اسلام کی خدمت کے لیے ہمیں ہماری نسلوں کو قبول فرما۔ نبی والے اخلاق دے دے، صحابہ والی صفات عطا فرما، صحابہ والی خوبیاں عطا فرما، صحابہ والی ہمیں نبی سے محبت و الفت عطا فرما، صحابہ والی نبی سے عظمت ہمیں عطا فرما، صحابہ والا ایمان ہمیں عطا فرما۔ میرے پیارے اللہ، کریم آقا، کریم آقا، ہماری نسلوں میں قرآن کے فیض کو جاری فرما، ہمارے گھروں کو مسجد و مدرسے کا نمونہ بنا دے۔ اے اللہ، یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے۔ اے اللہ، جب نبی آئے تو بہاریں آئی تھیں۔ مولا، ایک بار ہمیں بھی اسلام کی بہار دکھا دے، اسلام کی سرسبزی شادابی دکھا دے۔ اے اللہ، ہم تو اسلام کو مرجھایا ہوا ہی دیکھ رہے ہیں، چاروں طرف سے دشمن اسلام کو مٹانے پہ تلے ہوئے ہیں۔
اے اللہ تو رحم کھا لے اور ہمیں اسلام کی خدمت کے لیے قبول فرما، دشمنوں کی پلانیوں کو زیر و فیل فرما، ان کے عزائم کو خاک میں ملا، ان کی تدبیریں انہی پہ الٹ فرما، ان کی طاقت آپس میں لڑا کے ختم فرما۔ اے اللہ اہل ایمان کو فراست ایمانی عطا فرما، حکمت عملی عطا فرما، حسن تدبیر حسن سلیقہ عطا فرما، اتحاد پیدا فرما، اے اللہ باہمی محبتیں پیدا فرما، نفرتوں عداوتوں سے دلوں کو پاک پاک فرما۔ میرے اللہ ہمدردیاں قائم کر دے، غمخاری قائم کر دے، ایثار زندہ کر دے، اخلاق زندہ کر دے۔ اے اللہ ہمیں خسائل سے منتصف فرما دے، رزائل سے ہماری حفاظت فرما، ایمان کا کمال عطا فرما، اللہ سجدوں کا سرور عطا فرما، ذکر کی حلاوت عطا فرما، علم و عمل کا ہمیں جامع بنا دے، علم و عمل کا جامع بنا دے۔ اے اللہ اولاد کے دکھوں سے بچا، اولاد کے غموں سے بچا، ہمیں اولاد کے سکھ عطا فرما، ہماری اولاد کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، دین کا مددگار بنا، خدمتگار بنا، اے اللہ دین کا سچا سپاہی بنا دے۔ میرے مولا جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں، اے اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، اے اللہ جس کی جو ضرورت ہو خزانے غیب سے پوری فرما۔ میرے اللہ تو سب کے دل کے حال سے واقف ہے، تو ہی ضرورتوں کا پیدا کرنے والا اور تو ہی پورا کرنے والا ہے۔ اے اللہ ہم نے یہ ہاتھ تیرے سامنے اٹھائے، مولا دنیا والوں کے سامنے اٹھانے کی ذلت سے حفاظت فرما، اپنے در کا بھکاری بنا کے ہمیں کسی اور کا بھکاری نہ بنا۔ اے میرے اللہ تو نے ہمیں یقیناً ہماری اوقات سے زیادہ نعمتیں دی ہیں، ان کی قدردانی کی توفیق عطا فرما، ناقدری کی وجہ سے ہمیں دنیا آخرت کی نعمتوں سے محروم نہ فرما۔ اے میرے اللہ مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کی توفیق دے دے، قبر تو روزانہ آواز لگا رہی ہے پر ہم غفلت کا شکار ہیں، ملک الموت روزانہ ہمیں دیکھ رہا ہے پر ہم غفلت کا شکار ہیں۔ اے میرے اللہ کیا یہی منہ لے کے جائیں گے، کیا یہی سیاہ دل لے کے جائیں گے؟ میرے اللہ اس دن کے آنے سے پہلے پہلے ہمیں سچی توبہ کی توفیق عطا فرما، اور قیامت کے دن آقا کے حشر آقا کے سائے تلے ہمارا حشر فرما۔ اے میرے اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، مقروضوں کے قرضے چکا دے، بے روزگاروں کو حلال روزی نصیب فرما، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما، بے بیاہ بچے بچیوں کے غیب سے انتظام فرما۔ اے میرے پیارے اللہ ایمان کی موت عطا فرما، جمعے کے دن موت عطا فرما، شہادت کی موت عطا فرما، رمضان کے مہینے میں موت عطا فرما، سجدے کی حالت میں موت عطا فرما، اپنے راستے کی موت عطا فرما، نبی کے شہر میں جنت البقیع میں دفن مقدر فرما۔ اے اللہ ہمارے آقا کی روح کو ہماری طرف سے خوش فرما دے، خوش فرما دے۔ ہم نے اگرچہ آقا کو اپنے عمل سے تکلیف پہنچائی ہے، مولا معاف فرما اور آقا کو ہماری طرف سے سلام پہنچا دے۔ جتنی خیر کی دعائیں ہمارے نبی نے مانگی ہمیں پوری امت کو عطا فرما، جن شرور فتن سے آپ نے پناہ چاہی ہماری پوری امت کی حفاظت فرما، ہماری دعاؤں کو مہد اپنے فضل و کرم سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل قبول فرما۔ جزا اللہ عنا محمد ما هو علیہ وسلم برحمتک یا